سب چیز کے نوازا ہو جن کے بیٹے حسن حسین اس امت کے لیے قربان ہو گئے ہو. سنے ذرا ہر شام کا
سکتا ہے رسول کے نواز محبوب بھائی آپ کی طرف سے آئے ہیں شکریہ لیکن محبوب بھائی شیر کا مزہ میں اس لیے مخاطب کر رہا ہوں کیونکہ سب یہ سننے والے لوگ ہیں آپ لوگ سب سننے والے ہیں لیکن اس لیے میں توجہ چاہوں گا
हम वो है, हम वो है, हम वो है, हम वो है।
باپ کا نام، یہ میں علی کا نام لے رہا ہوں، پیچھے ماں بہنوں کا بھی مجھے احترام ہے، میرے بزرگ بھی بیٹھے ہوئے جو مجھے سننے کے لیے آئے ہیں، بزرگ باہر بیٹھ رہے ہیں، میرے بچوں بیٹھ جاؤ بھائی، میں باپ کا نام لے رہا ہوں، غلط بات نہیں بول رہی، بیٹھ جاؤ بھائی بیٹھ جاؤ، Oh,
یہ بہت بہت شکریہ کی جانب سے
مجھے کافی نظرانہ مل رہا ہے. شکریہ. شرم کی بات ہے یار، اتنی محنت کر